شد شد پیشانی تو مومن کی رب کا انعام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرات کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرات کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے کفریا تاک تو کا پیا تو جام کر گئے رب کا انعام ہے دیوبند والے عالی مقام ارشاد لاجواب تو قرآن ہی کا ہے ارشاد لاجواب تو قرآن ہی کا ہے قانون بے مثال تو رحمان ہی کا ہے طرز جمہوری نشان کج کلائی چاہیے طرز جمہوری نشان کج کلائی چاہیے جس کے بندے ہیں بس اسی کی بادشاہی چاہیے میرے گلشن خدا جانے تیرا انجام کیا ہوگا میرے گلشن خدا جانے تیرا انجام کیا ہوگا جسے مالی سمجھتا ہوں وہی سیاد ہوتا ہے زحمت دوں گا میں پاس صاحب کو وہ آ کر اپنے زرین خیالات کا اظہار فرمائے جمعیت علماء اسلام نظریاتی وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی امیر محترم جناب مولانا سفارش عباسی صاحب اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام صدق الله مولانا العظيم میرے پیائی قابل احترام حضرات علماء کرام اور بالخصوص جمعیت علماء اسلام کے قائدین بلوچستان اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے تعلق رکھنے والے اور میرے انتہائی قابل احترام سامعین عزام آج کی یہ آئین شریعت کانفرنس جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ہمارے ملک کے اصول کے سلسلے میں کہ یہ ملک بڑی قربانیوں کے بعد اسلام کے عملی نفاذ کے لیے حاصل کیا گیا تھا لیکن 63-64 سال گزرنے کے بعد آج تک اس ملک میں اسلامی نظام کا نفاذ شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا اس ملک کو کوئی ایسی قیادت میسر نہ ہو سکی کہ جو اسلام کے سلسلے میں اپنے اقادرین کے نقش قدم پر اس انداز میں چل سکے جس انداز میں حضرت شیخ الہند نے اس قوم کی رہنمائی کی تھی شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحم اللہ نے اس قوم کی رہنمائی کی تھی اور اس کے بعد اس ملک نے حضرت مولانا عبداللہ درخواست کی مفتی مامون اور مولانا غلام کو صدار بھی کہ وہ اپنے اکابرین کے سفر کو تسلسل رکھتے اور اس ملک کی جو بیوروکریسی تھی اس ملک میں جو انگریز کے حامی لوگ تھے ان کے سامنے وہ اسلام کا مطالبہ پیش کرتے اور اس طرح اس ملک کا قانون اسلامی بن جاتا لیکن انہوں نے اس ملک کے غداروں کے یہاں کے حامی لوگوں کی کارکن جمعیت علماء اسلام سے وابستہ تھے وہ جماعت سے بدزن ہو گئے جماعت کے کردار سے بدزن ہو گئے اور انہوں نے جب دیکھا کہ یہ صرف بہتوں اور مفادات کی جماعت بن کر رہ گئی ہے تو پھر یہ بلوچستان جو ہماری
تاریخ میں سب سے عام صبح ہے. اور انہوں نے صرف اور صرف اپنے
اپنے ذاتی حقوق اور ذاتی مفادات کو مد نظر رکھ کر اس ملک پر حکمرانی کر رہے ہیں، تو آج اس ملک بے دیندار طبقہ، آج اس ملک بے دیندار مسلمان، آج اس ملک کے 99% مسلمان یہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں، بلکہ آج آپ نے اخبارات میں ایک خبر پڑھی ہوگی، ایک ہمارے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے سیاسی لیڈر صاحب نے بیان دیا ہے کہ اس ملک کی تباہی میں اگر ایک طرف بیوروکریٹس ملوث ہے، اس ملک کی تباہی میں اگر ایک طرف اس ملک کے سیاسی کارکن اور سیاسی لیڈر ملوث ہے، تو دوسری طرف اس ملک کے میں خرابیوں کے باعث علماء کرام بھی ہے، تو ہم یہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ اگر اس ملک میں علماء ہی بھی اس ملک کے استحکام کے لیے، اس ملک میں امن و امان کی خرابی کے لیے ان کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے، تو پھر ہم اس سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ آخر اس ملک میں علماء کا وہ کون سا طبقہ ہے جس نے عوام کے بنیادی حقوق کو، جس نے اس ملک میں اسلام کے بنیادی آراز اور مقاصد کو، اور جنہوں نے اس ملک پہ اسلام کے ساتھ بنیادی طور پر اسلام کے حوالے سے ان سے کوئی توقع نہیں رکھی، تو ہم یہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے آج سے 2-3 سال پہلے یہ بات کہی تھی لیکن اس کی شکل نے کہ اس ملک میں علماء برائے فروخت، ووٹر برائے فروخت موجود ہے، تو ان کی بات آج صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ جس ملک میں علماء اور مذہبی طبقہ، کہ جس ملک میں مذہبی ووٹر اور جس ملک میں قومی اور سینیٹر کے ممبران برائے فروخت موجود ہو، تو پھر اس ملک کی تباہی میں اگر ہم دوسرے لوگوں کو ذمہ دار دے رہے ہیں، تو پھر اس ملک کی تباہی میں وہی لوگ بھی برابر بھی شریک ہیں، اور پھر ہم یہ پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ اس ملک کو، اس ملک کے مذہبی لوگوں کو، اس ملک کے مذہبی جماعتوں پر اعتماد کرنے والے لوگوں کو ہم پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ ایک سیکولر جماعت، ایک بلا دین جماعت، ایک بے دین جماعت، اس کے جوڑی نے کس نے 3 سال تک مذہبی لوگوں کو ان کو بٹھایا رکھا تھا، اور 3 سال تک لبنانی لوگوں سے ذاتی مفادات اور سیاسی مفادات کون لوگ حاصل کرنا چاہتے تھے، تو اسی حالت میں اسی وقت آج اس ملک کی اگر کوئی صحیح طور پر اور یقینی بنیادوں پر یہ دعویٰ رکھتی ہے کہ اس ملک کی صحیح مذہبی جماعت اور اس کی قیادت اس ملک میں جمعیت علماء اسلام نظریہ کی نظر آ رہی ہے، اور جمعیت علماء اسلام نظریہ کی ماری